عزیزان گرامی، یاد رکھو تو یہ جکا دل آئے وہ اللہ تعالیٰ جی نظر جو مقام حضرت مولانا جلال الدین رومی فرمائے تو تو جکو بھی شخص کے شخص جی دل لکھائے تو عزیزان گرامی لفظ ہکڑو انسان جی زبان ما نکتل تیر وانگے ہم این جرے نکری ویو تو وہ واپس نہ آئے این جنے کو شخص کین جی دل آزاری تو کرے کین جی دل لکھائے تو زبان سا یا بے کے عمل سا حضرت مولانا جلال الدین رومی چے تو تو او بھلی سو دفعہ حج عمرہ شو نہ کرے مگر اللہ تعالیٰ انہیں جو ہکڑو بھی حج و عمر و قبول نہ تو کرے شو جو اللہ تعالیٰ جی رہن جی جائے اصل میں دلہ جی میں اللہ تعالیٰ جی ذات بابرکات جی رحمت آئیں اللہ تعالیٰ جوا معرفت لہے تھی پہی